خداوند یسوع مسیح کے نام میں آپ سب کو سلام۔ خداوند بھلا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے اور اس کی وفاداری پشت در پشت میں رہتی ہے۔ میں ساتھ نکالیے نحوم نبی کا صحیفہ، اس کا پہلا باب، میکا کے صحیفے کے بعد نحوم نبی کا صحیفہ، اس کا پہلا باب اور اس کی ساتویں آیت خداوند کے کلام میں سے تلاوت کریں گے۔ آپ سب لوگوں نے نکال لیا، اسٹوڈنٹس جو ہیں جو بائبل لے کے آئے ہوئے ہیں، خداوند کے زندہ کلام میں یوں لکھا ہے، خداوند بھلا ہے اور مصیبت کے دن پناہ گاہ ہے، وہ اپنے توکل کرنے والوں کو جانتا ہے۔ آمین۔ تین حقیقتیں اس آیت کے اندر ہیں، خداوند بھلا ہے، مصیبت میں، مصیبت کے دن پناہ گاہ ہے، وہ اپنے توکل کرنے والوں کو جانتا ہے۔ یہ صحیفہ جو ہے یہ ایک نظم کی طرح کا ہے، اس کے اندر ایسے جیسے کوئی نظم ہوتی اس طرح سے اس کو لکھا گیا ہے، اور اس کا جو ٹاپک ہے وہ عدالت کا ٹاپک ہے۔ اس کے اندر اسوریوں کی عدالت پر وہ خوشی مناتا ہے۔ اسوریوں کا دارالخلافہ جو تھا وہ نینوا تھا، اور جس طرح پاکستان کا دارالخلافہ اسلام آباد ہے، اسی طرح نینوا تھا، اور یہ وہ لوگ تھے جو بنی اسرائیل قوم کے شدید مخالف تھے اور بڑے دشمنوں میں سے دشمن تھے۔ اور جب خدا نے اس کو تباہ اور برباد کر دیا ایک وقت میں آ کر، تو پھر نحوم جو ہے پہلے تو وہ اس کو ڈراتا ہے، اس کے بعد پھر وہ اس کی تباہی پر خدا کی شکر گزاری کرتا ہے اور وہ بتاتا ہے ساری باتیں۔ لیکن ان تمام صحیفوں کے اندر جہاں پر خدا اپنی عدالت کو ظاہر کرتا ہے، وہیں پر کہیں کہیں خدا اپنی شفقت، اپنی محبت اور اپنی بھلائی کا مکاشفہ بھی دیتا ہے۔ تو یہ صحیفے جو ہیں یہ ایمانداروں کے لیے پڑھنے بہت ضروری ہیں، کیونکہ ان کے اندر قوموں کی عدالت کا ذکر ہے۔ جب خدا غضبناک ہوتا ہے تو پھر اس کی کنڈیشن کیا ہوتی ہے، خدا کس طرح سے اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے جب وہ غضب کے اندر آتا ہے، جب وہ قہر کے اندر ہو، غصے کے اندر ہو۔ اور جب خدا اتنے قہر کے اندر ہو اور ساتھ ہی پھر وہ اپنی محبت اور بھلائی کو بھی ظاہر کرے، تو تین باتیں نحوم جو ہے اوپر وہ کہتا ہے، اس کے قہر شدید کو کون برداشت کر سکتا ہے، اس کا قہر آگ کی مانند نازل ہوتا ہے، وہ چٹانوں کو توڑ ڈالتا ہے، لیکن ساتھ ہی اس کے آگے وہ کہتا ہے خداوند بھلا ہے اور مصیبت کے دن پناہ گاہ ہے، وہ اپنے توکل کرنے والوں کو جانتا ہے۔ ہم اس آیت کو الٹا سٹڈی کریں گے۔ پہلی بات، وہ اپنے توکل کرنے والوں کو جانتا ہے۔ یہاں پر اس سے ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ جو اس پر توکل نہیں کرتے خدا انہیں نہیں جانتا، خدا انہیں بھی جانتا ہے، خدا کو ان کی بھی ضرورتوں کا پتہ ہے، کیونکہ وہ اپنا سورج نیکوں اور بدوں دونوں پر چمکاتا ہے، وہ اپنی بارش نیکوں اور بدوں دونوں پر کرتا ہے۔ لیکن یہاں پر نحوم جو ہے وہ خاص طور پر ذکر کرتا ہے کہ خدا اپنے توکل کرنے والوں کو جانتا ہے۔ تو خدا پر توکل کون کرے گا؟ جو خدا کو جانتا ہوگا۔ کسی اجنبی آدمی کی بات کو آپ مان لیں گے فوراً سے؟ آپ بلیو کریں گے اس کی بات پہ؟ آپ کسی ایسے بندے کی بات کو مانیں گے، فالو کریں گے جس کو آپ پہلے سے جانتے ہوں گے؟ جس کو جانتے نہیں ہوں گے آپ کہیں گے یار یہ بندہ پتہ نہیں کون ہے، میں تو نہیں اس کو جانتا۔ تو جس خدا کو میں اور آپ جانتے نہیں ہیں، ہم کیسے اس سے مانگ سکتے ہیں، ہم کیسے اس کی بھلائی کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، اور کیسے ہمیں خدا کے بارے میں پتہ چلے گا؟ اور میں نے اس آیت کو کل رات جب اس کو میں پڑھ رہا تھا، اس صحیفے کو، تو میں نے اس بات پر غور کیا کہ خدا اپنے توکل کرنے والوں کو جانتا ہے۔ تو جس چیز نے مجھے اطمینان اور خوشی اور تسلی دی وہ یہ تھی کہ خدا کا یہاں پر جو مقصد ہے یہ کہنے کا کہ میں جانتا ہوں، وہ آپ کی زندگی کے تمام معاملات سے بخوبی واقف ہے۔ سب سے پہلی چیز یہ خوشی کی ہے کہ آپ کی زندگی کے اندر کیا چل رہا ہے، آپ کی زندگی کے ماضی میں کیا کچھ ہو چکا ہے، اور آپ کی زندگی میں آئندہ کیا ہونے والا ہے، یہ سب خدا کو پتا ہے۔ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے، خدا یہ جانتا ہے۔ آپ کے دل میں کس بات کے لیے شک ہے، کس بات کے لیے خوف ہے، خدا اس سے واقف ہے۔ زبور 139 میں ساتھ نکالیے، اس بات کو سمجھنے کے لیے یہ زبور بہت اہمیت کا حامل ہے۔ سام 139، اس کی پہلی آیت سے پڑھ لیتے ہیں۔ یہاں پہ لکھا ہے، اے خداوند تو نے مجھے جانچ لیا اور پہچان لیا، تو میرا اٹھنا بیٹھنا جانتا ہے، تو میرے خیال کو دور سے سمجھ لیتا ہے۔ اس سے پہلے کہ میرے ذہن میں اور آپ کے ذہن میں کوئی خیال آئے، خدا کو پہلے ہی اس کا پتا ہے۔ اور آگے وہ کہتا ہے، تو میرے راستہ کی اور میری خوابگاہ کی چھان بین کرتا ہے اور میری سب روشوں سے واقف ہے۔ اور پھر آگے دیکھیں اس کی 14 آیت، میں تیرا شکر کروں گا کیونکہ میں عجیب و غریب طور سے بنا، تیرے کام حیرت انگیز ہیں، میرا دل اس سے خوب جانتا ہے۔ جب میں پوشیدگی میں بن رہا تھا اور زمین کے اسفل میں عجیب طور سے مرتب ہو رہا تھا، تو میرا قالب تو اسے چھپا نہ تھا۔ یہ اپنی اس حالت کی بات کر رہا ہے جہاں وہ اپنے ماں کے پیٹ کے اندر تھا،
اور دیکھیں وہ کیا کہتا ہے، تیری آنکھوں نے میرے بے ترتیب مادے کو دیکھا اور جو ایام میرے لیے مقرر تھے وہ سب تیری کتاب میں لکھے تھے۔ اس سے پہلے کہ یہ کائنات بنتی، میں اور آپ خدا کے مائنڈ میں پہلے سے تھے۔ یہ کیسی عجیب بات، خدا نے بھی اس کائنات کو تخلیق نہیں کیا تھا، لیکن میں اور آپ پہلے ہی سے اس کے ذہن میں تھے۔ اسے پتا تھا کہ یہاں پر ایک عبادت گاہ ہوگی، یہاں پر یہ سب کچھ ہونے والا ہے، کیونکہ خدا پیشتر سے سارا علم رکھتا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ وہ سب تیری کتاب میں لکھے تھے جبکہ ایک بھی وجود میں نہ آیا تھا۔ خدا کو پہلے سے پتا تھا، ابھی میں نے ایک بھی دن اس زمین پر گزارا نہیں تھا، خدا کو سب دنوں کا میرا حساب کتاب پتا ہے کہ میں کہاں کہاں جاؤں گا، کیسے کیسے چلوں گا، کس سے کیا کہوں گا، کون مجھ سے ناراض ہوگا، میں کس سے خوش ہو جاؤں گا، کس کو فائدہ پہنچاؤں گا، کس سے نقصان ہوگا، ساری باتوں کو خدا جانتا ہے۔ اے خدا، تیرے خیال میرے لیے کیسے بیش بہا ہے، ان کا مجموعہ کیسا بڑا ہے، اگر میں ان کو گنوں تو وہ شمار میں ریت سے بھی زیادہ ہیں۔ آمین۔ پھر واپس ادھر ہی آ جائیں۔ یہاں پر جو بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ خداوند کے تعلق سے اتنی بات اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ وہ آپ کو جانتا ہے۔ مکاشفہ کتاب کے اندر بھی لکھا ہے، میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں۔ تو اگر کوئی شخص اپنے دل میں یہ خیال کرتا ہے، لکھا ہے شریر جو ہے وہ اپنے دل میں خیال کرتا ہے کہ خدا کو کیسے پتا چلے، خدا کو کیا پتا ہے، میں اپنی شرارت میں مگن ہوں، مجھے خدا سے کیا۔ لیکن یاد رکھیں، خدا تمام بدی کے لیے ہمیں حساب کے اندر لاتا ہے، اور خدا ان تمام بدیوں کی چھان بین بھی کرتا ہے، اور خدا اس کے تعلق سے ہمیں بدلہ بھی دیتا ہے۔ وائس کی کتاب میں لکھا ہے کہ جوان تو اپنی جوانی کے ایام میں عیش کر لے، جو بھی کام تو نے کرنے کر، عیش و عشرت کے کام کر، لیکن یاد رکھ کہ تجھے ایک دن اس کا حساب دینا پڑے گا۔ تو یہ بات جو ہے یہ بڑی ضروری ہے کہ میں اور آپ جان لیں۔ میں یہ بات جان کر بڑا خوش ہوتا ہوں کہ خدا کو یہ پتا ہے کہ میری ٹوتھ پیسٹ ختم ہونے والی ہے۔ ہللویا، یہ کیسی عجیب بات ہے۔ ایک دن آفیہ مجھے کہتی ہے کہ جی ٹوتھ پیسٹ ختم ہو گئی ہے لانے والی۔ میں کہا اچھا جی۔ ایک دم میرے ذہن میں خیال آیا کہ یار خدا کو تو پہلے سے پتا ہے، اس سے پہلے کہ آفیہ کو پتا چلتا مجھے پتا تھا، خدا کو پہلے سے ہی پتا ہے۔ اس سے پہلے کہ صدرک میسک اور عبدنجو کو آگ کی بھٹی کے اندر پھینکا جاتا، الہ زیادہ پہلے موجود تھا وہاں پہ، اس کو پہلے سے ہی پتا ہے کہ میرے لوگوں کو آگ کی بھٹی کے اندر پھینکا جائے گا۔ اس سے پہلے کہ دانیل کو شیروں کی مانت کے اندر پھینکا جاتا، خدا کو پہلے سے پتا تھا کہ شیروں کے منہوں کو بند کرنا ہے۔ خدا میری اور آپ کی زندگی کی ایک ایک ضرورت سے بخوبی واقف ہے، اور اگر آپ یہ بات اور یہ بھید سمجھ جائیں۔ یسوع مسیح نے کہا ہوا کے پرندوں کو دیکھو، وہ نہ بوتے ہیں، نہ کاٹتے ہیں، نہ ان کے کھتے ہوتے ہیں، نہ وہ کہیں جمع کرتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس، تو بھی تمہارا آسمانی باپ ان کو کھلاتا ہے۔ خدا کو چڑیوں کی بھی فکر ہے، خدا کو چونٹیوں کی بھی فکر ہے۔ وہ چونٹیوں کے تعلق سے بھی کہتا گیا کہ کاہل جا کے چونٹی کو دیکھ، وہ کس طرح رہتی ہیں، نہ ان کا کوئی حکمران ہے، نہ ان کا کوئی بادشاہ ہے، تو بھی وہ کتنی ڈسپلن ہے۔ میں یہ کہتا ہوں جو لوگ جن کا کام کرنے کو دل نہیں کرتا، وہ ذرا چونٹی کو واچ کر لیں۔ چونٹی کتنی نعتوں اور چھوٹی مخلوق ہے، آپ اس کو ایسے کریں ادھر ہی وہ برابر ہو جاتی، فرش کے ساتھ ہی مل جاتی، لبدی بھی نہیں، اتنی چھوٹی مخلوق ہے لیکن ہارڈ ورکنگ ہے۔ ہم اکثر یہ بات بتاتے ہیں کہ چونٹی نے اپنے سے بھی بڑا ٹکڑا اٹھایا تھا روٹی کا، ایسے ایسے گر رہی ہوتی، اور ایک دفعہ تو میں نے اس کو بڑا دیکھا، وہ گول گول چکر کاٹتی ہے، کوئی وزنی چیز اٹھا لے تو وہ سیدھی جانے کی بجائے اس کو پرابلم ہوتی ہے، وہ ایسے گول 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 چکر کاٹتی رہتی، چکر کاٹ کاٹ کے وہ اپنے بل کے پاس جاتی، اتنی ذہین ہے۔ تو خدا نے کہا کہ تم نیچر کو دیکھو، ہوا کے پرندوں کو دیکھو، کہ میں ان کو روٹی دیتا ہوں، میں ان کو رہنے کے لیے گھر دیتا ہوں، ان کی فکر کرتا ہوں، تو تمہاری قدر تو بہت سی چڑیوں سے زیادہ ہے۔ ہللویا۔ آج ہم فکر مند ہیں کہ کل کیا ہونے والا ہے، آج ہم فکر مند ہیں کل میں کیا پہنوں گا، کرسمس آ رہا ہے، بچوں کے کپڑے کہاں سے آئیں گے، ہے نہیں، ہر سال ہی آ جاتے ہیں، ہر سال آتے ہیں، پیاز کی مونگلیاں کتوں آن گیا ہیں، چلگوزے بڑے مہنگے ہوئے نے، خروٹ کتوں آن گے، پٹھان گئی پھر رہے ہیں، لے لو ان سے۔ خدا جو ہے وہ سب کچھ جانتا ہے، ہم فکر مند ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے، یہ کیسے ہوگا، وہ کیسے ہوگا یہ۔ لیکن اگر آپ کو پتا ہو، لکھا ہے اسحاق نے کہا اے باپ ساری چیزیں تو ہمارے پاس ہیں لیکن قربانی کے لیے برہ نہیں ہے۔ اسحاق کو پتا تھا کہ خدا کو پتا ہے کہ ہمیں ضرورت ہے، اس نے کہا خدا خود مہیا کرے گا۔ ہللویا۔ اگر مجھے اور آپ کو پتا ہو کہ خدا مہیا کرنے والا ہے، خدا میری ضرورتوں کو مجھ سے پہلے جانتا ہے، میں جب صبح اٹھتا ہوں تو مجھے نہیں پتا ہوتا کہ آج کیا ہونے والا ہے، لیکن خدا کو پتا ہے، خدا نے سارا کام سیٹ کیا ہوا ہے۔ میرا کام اور آپ کا کام، ہمارا کام یہ ہے کہ ہم صبح اٹھیں اور اسے کہیں خداوند جو ترتیب تو نے آج کے دن کے لیے میری بنائی ہے، مجھے توفیق دے کہ میں اسے فالو کر سکوں۔ آپ اگر ایسا کریں گے تو آپ خوشی اور شادمانی سے بھر جائیں گے۔ ابھی ہم نے زبور 147 کے اندر پڑھا ہے کہ وہ اتنے زیادہ منصوبے مالی رکھتا ہے کہ وہ ریت کے ذروں کی طرح ہے، ہم نہیں گن سکتے انہیں،
لیکن خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کی انسٹرکشنز کو فالو کریں. خدا اپنے توکل کرنے والوں کو جانتا ہے کہ میرے بیٹے کے پاس کپڑے نہیں ہیں، میرے بیٹے کے پاس روٹی نہیں ہے، میرے بیٹے کی یہ ضرورت ہے، میری بیٹی کی یہ ضرورت ہے، اس خاندان کو یہ چیز چاہیے، یہ مجھ پر توکل کرتے ہیں. پترس آیا یسو کے پاس، کہنے لگا خداوند ٹیکس دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. یسو کو پہلے ہی پتا تھا کہ پترس نے آنا ہے، اس نے پہلے ہی مچھلی کے منہ کے اندر مسکال کو پیدا کر دیا تھا. مچھلی نے کہیں سے نکل لیا تھا یا خدا نے اس کے اندر پیدا کیا تھا، اس کی گہرائی میں ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں صرف اتنا پتا ہے کہ ضرورت پوری ہوئی ہے. پترس نے کہا ٹیکس دینا ہے، یسو نے کہا جا کے بنسی ڈال. ہللویا. اور اس نے بنسی ڈالی، حالانکہ وہ ایکسپرٹ تھا جال ڈالنے، اس کو عادت تھی جال سے مچھلی پکڑنے کی. بنسی تو آواز آ رہی ہوتی ہوگی اس کو کہ ایک مچھلی پکڑنی، وہ ہزاروں سینکڑوں کی تعداد میں مچھلی پکڑنے کا عادی تھا. یسو نے کہا بس ایک ہی مچھلی، کیونکہ یسو کو پتا تھا مچھلی لگنی ہی وہ ہے جس کے منہ میں مسکال ہے. ہللویا. تو جب اس نے جا کے بنسی ڈالی، وہ بھی چپ کر کے جا کے کنارے پہ بیٹھ گیا. مچھیرے کہنے لگے پا جی تھی تو چھڈ گئے سو کام ہے. وہ کہندا یار بس ویسے ہی آیا شوق لے، اور ابھی جا کے بیٹھا ہی ہوگا تو ڈور جو ہے وہ سخت ہو گئی، اس نے کھینچا تو مچھلی تھی. یسو نے کہا مچھلی نو کھانا نہیں ہے، سکہ کٹ گیا تھے باقی مچھلی نو سوٹ دیں دوبارہ، ہو سکتا ہے دوبارہ بھی کام آ جائے. ہم کیا کرتے ہیں، ہم وہ آپ نے کہانی سنی ہوگی مرغی والی، انڈے دیتی تھی سونے کے، تو کہنے لگا کہ کو باری نہ کٹ لیں سارے. اس نے اس کو کاٹ ہی دیا مرغی کو، اور اس کے اندر سے ایک انڈا بھی نہ نکلا. ہم کئی دفعہ بہت زیادہ لالچی ہو جاتے ہیں. تو یسو نے اس سے کہا گیا ہے نا کہ تُو ایسے ہی پاسے ہوں لگا رہا میں کہ کلام نو چھڈ کے جھیل دے پا کے بیٹھا نا کہ مسکالا نکلن گیا. ایسے نہیں ہوگا، جب میں کہوں گا اس وقت مسکال آئے گی مچھلی کے منہ میں، ویسے نہیں آئے گی. ویسے چاہے جتنی مرضی بنسیاں لگا کے بیٹھے رہے کچھ نہیں ہوگا. ہللویا. ساری رات جال ڈالتا رہا تھا، کچھ نہیں ہوا تھا، لیکن جب یسو نے کہا تو اسی جگہ سے، اسی جھیل میں سے جہاں وہ کہہ رہا تھا آج مچھلی نہیں ہے، ساری رات سے مچھلی پکڑے ناکام ہو گئی. یسو نے کہا اب ذرا تھوڑا آگے لے کے چل اور یہاں پہ جال ڈال دے، اور جب جال ڈالا تو لکھا کہ بہت سی مچھلی اس نے پکڑ لی. جب یسو کہتا ہے تو کچھ ہوتا ہے، جب میں اور آپ کچھ کہتے ہیں تو پھر شک والی بات ہے، زیادہ تر ہوندا بھی، لیکن جب یسو کہتا ہے تو ہوتا ہے. وہ جانتا ہے میرے عزیزو. اس لیے اپنی زندگی کے اندر اس بات کے لیے شکر گزاری کریں کہ وہ آپ کی زندگی کے تمام تاریخ اور بہترین پہلوؤں کو جانتا ہے. جو آپ کے اندر اچھی باتیں ہیں خدا ان کو بھی جانتا ہے، جو تاریخ پہلو ہیں خدا ان سے بھی واقف ہے. میری اور آپ کی ضرورتیں، جو کچھ ہم ماضی میں کر رہے ہیں خدا جانتا ہے، اور جب ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں خدا ہمیں معاف بھی کر دیتا ہے. اگلی بات جو ہے اس کا دوسرا حصہ، اور مصیبت کے دن پناہ گاہ ہے. پہلی بات وہ مجھے اور آپ کو جانتا ہے، یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ آپ چرچ کے اندر آ رہے ہیں خدا آپ کی نیت سے واقف ہے کہ آپ کیوں آتے ہیں. ٹھیک ہے جی، آپ حاضری والے ہیں اس کا بھی خدا کو پتا ہے، اے حاضری والے بندے. خدا اوپر سے دیکھ رہا ہے سب کے اوپر کارڈ لگے ہوئے حاضری، حاضری والا بندہ، حاضری والا بندہ، اور اوپر سے خدا دیکھ رہا ہے کہتا ہے یہ سچے دل سے آیا ہے، یہ حلیم ہے، یہ فروتن ہے، یہ کلام سیکھنے آیا ہے، یہ اس نظریے سے آیا. خدا کو پتا چل جاتا ہے، کیونکہ خدا تو دلوں کے بھید جانتا ہے. سیمول سے اس نے کہا تھا تو چہرے پر نگاہ کر رہا ہے لیکن میں دل پر نگاہ کرتا ہوں، میں دلوں کو پڑھ لیتا ہوں. میری آنکھیں جو ہے وہ انسان کے دلوں کے خیالوں کے اندر چلی جاتی ہیں. خدا کا کلام جو ہے بند بند اور گودے گودے کے اندر سے گزر جاتا ہے، پرکھ لیتا ہے. تو خدا کو پتا ہے کہ میں اور آپ کس نیت سے آئے ہیں. تو اگر اچھی نیت ہے تو خدا برکت دے گا، اور اگر بری نیت ہے تو خدا توفیق دے گا کہ پہلے ہم توبہ کریں، اپنی ڈگر کو درست کریں تاکہ وہ ہمیں برکت دے سکے. وہ ہمیں برکت دینا چاہتا ہے. مصیبت کے دن پناہ گاہ ہے. آپ کے حالات اچھے ہوں تو رشتے دار تڑی جان نہیں چھڈیں گے، ملن آ جائیں گے، دوست احباب آپ کے پیچھے لگ جائیں گے، آپ کے محلے دار آپ کی بڑی عزت کریں گے. تو کنگال سے تو لکھا ہے کہ اس کا ہمسایہ بھی بیزار ہے. جب مصیبت آتی ہے، جب پریشانی آتی ہے، جب نومیدی چھا جاتی ہے، جب ہمیں کچھ نظر نہیں آتا، جب ہمارا کاروبار گر جاتا ہے، جب ہماری نوکری چھوٹ جاتی ہے، جب ہمارے بچے بیمار ہو جاتے ہیں، جب ہمارے بچے ہمیں تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہر قسم کی ناکامی ہماری زندگی کو گھیر لیتی ہے، ایسی حالت میں صرف یسوع ہے جو ساتھ رہتا ہے، باقی سب چھوڑ جاتا ہے. مصیبت میں پناہ گاہ ہے. پناہ گاہ سے مطلب یسوع ہمیں چھپنے کی جگہ دیتا ہے کہ بھائی تو مصیبت آ گیا، میرے جی چھپ جا. جب ہم مصیبت میں آتے ہیں کوئی ہمیں اپنے گھر میں نہیں کہتا کہ آ جاؤ جی تسی ایتھے آ کے رہ لیا کرو. اس میں لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم خود بڑی مشکل میں ہیں، اور کسی حد تک آج کے دور میں ٹھیک بھی ہے، لیکن جہاں تک ہم نے دیکھا ہے اگر ہم کچھ کرنا بھی چاہیں تو ہم اپنی خود غرضی کے باعث دوسروں کی مدد نہیں کرتے. لیکن یسوع خود غرض نہیں ہے. ہللویا. یسوع میری اور آپ کی ہر وقت مدد کرنے کے لیے تیار ہے. دکھ میں ساتھ نبھانے والا ایک ہی نام یسوع ہے. یسوع میری اور آپ کی زندگی کے ہر ایک تاریخ پہلو میں ساتھ کھڑا ہے. خواہ موت کی سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے. داؤد اپنا یہ تجربہ بتاتا ہے کہ میں کیوں نہیں ڈرتا، کیونکہ تو میرے ساتھ. کیا آپ کبھی
اس خیال کو اپنے ذہن میں لے کے آتے ہیں کہ یار پریشان کیوں ہو، خدا تمہارے ساتھ ہے، تم اب تک کسی ایسی مصیبت میں نہیں پڑے جو تمہاری برداشت سے، ایسی آزمائش میں ہم نہیں گئے ابھی تک جو ہماری برداشت سے باہر ہو، اور خدا کہتا ہے کہ اگر ایسا موقع آ بھی جائے گا تو ساتھ ہی نکلنے کا رستہ بھی تمہیں پرووائڈ کروں گا، یہ پولوس رسول کہتا ہے کرنتھیوں خط کے اندر۔ مصیبت میں خوشی منائیں، شادمان ہوں اس بات کے لیے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے، اب کچھ ہونے والا ہے، یہ ایکسائٹمنٹ ہے۔ آپ کو پتا گورے جو ہیں انگریز لوگ ایکسائٹمنٹ کے بڑے متلاشی ہوتے ہیں، آپ جغرافک چینل دیکھ لیں مگرمچھوں کے منہ کے اندر انہوں نے اپنے سرپس آئے میں تصویریں کھچا رہے ہیں، مگرمچھوں کو اٹھایا ہوا ہے، ہم جیسا اگر یہاں پہ چھپکلی آ جائے تو سارے تکنی کا ناچ ناچ جاتے ہیں، وہ مار گئے لٹ گئے، تو وہ مگرمچھوں کو اٹھائے پھر رہے ہیں، ایڈونچر کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، برفوں کے اندر چھپے ہوئے ہیں، برفوں کے اوپر سے گر رہے ہیں، رسیاں باندھ کے پلوں پر سے جمپیں لگا رہے ہیں، ہوائی جہازوں پر سے جمپ لگا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ وہ کر رہے ہیں، لیکن سب سے بڑا ایڈونچر یہ ہے کہ ہر روز خدا پر توکل کریں۔ اس سے بڑا ایڈونچر کوئی نہیں، میں نے ابھی تک اس کو ڈیفائن کیا اپنی لائف میں، اس سے بڑا ایڈونچر کوئی نہیں ہے کہ میرے پاس ہے کچھ نہیں، خدا دے گا کتنا، یہ پہاڑ سے جمپ لگانے سے زیادہ زبردست چیز ہے، ہوئے گا کی کتوں آنا ہے، کیویں خدا مہیا کرے گا، ہے کل 10 تاریخ آ گئی کرایہ دینا کتوں آئے گا جیب سے، کچھ نہیں، یہ ایڈونچر نہیں تو اور کیا ہے۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، آج کی روٹی دینے کا مطلب، روز کی روٹی دینے کا مطلب کہ ڈیلی خدا پر ٹرسٹ کرنا، اور اس میں شیطان کے لیے بڑا موقع ہے۔ آپ کو پتا ہے جب اسرائیلی من کھا رہے ہوتے تھے تو ان میں سے کئی کہہ رہے ہوتے تھے یار ان کل پتہ نہیں کی بننا ہے، ڈگے گا کہ نہیں، ایڈونچر تھا ان کے لیے، اور بھی جب اگلے دن پھر کہتا تھا بھی بھاگتے تھے من کی طرف، کہتا اکٹھا کرو اکٹھا کرو، پکڑ لیتے تھے، اگلے دن پھر وہی سچویشن، گرے گا کہ نہیں گرے گا، یہ انسان کی سوچ ہے۔ لیکن یاد رکھیں خدا ایک دفعہ جو کہہ دیتا ہے وہ پھر ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے، ہاللویہ۔ خداوند نے کہا کہ میں تم سے کبھی دست بردار نہ ہوں گا، میں تم سے جدا نہیں ہوں گا، میں نے تمہاری صورت جو ہے اپنی ہتھیلی پر کھود رکھی ہے۔ ماں اپنے شیرخوار کو بھول سکتی ہے؟ نہیں بھول سکتی، ایسا ہم نے دیکھا نہیں ہے، لیکن خدا کہتا ہے شاید وہ بھی بھول جائے، لیکن میں تمہیں ہرگز نہ بھولوں، یہ خدا کا وعدہ ہے، یہ انسان کا وعدہ نہیں ہے، یہ کسی سیاستدان کا وعدہ نہیں ہے، یہ خدا کا وعدہ ہے جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، زندگی کا مالک ہے، خالق خدا ہے۔ اگر ہم یہ بات سیکھ جائیں کہ خدا مجھے جانتا ہے، آپ صرف شکر گزار ہی کرتے جائیں گے، خدا میں تیرا شکر گزار ہوں کہ تُو نے مجھے میاں میر کے اندر رکھا ہوا ہے، ہللویہ میں تیرا شکر گزار ہوں میرے پاس سائیکل ہے، پریز دی لارڈ۔ ایک وقت ہم پیدل جاتے ہوتے، چند دن پہلے بات کسی سے کر رہا تھا تو مجھے واقعہ یاد آ گیا، یہ ایک زمانے میں صرف جسن بھائی کے پاس ہوتی تھی موٹر سائیکل، اور بھائی کے پاس بھی یامہا تھی، وہ بھی ٹھیک ٹھاک پرانا ماڈل تھا، لیکن اس پہ ہم بہت جگہ پہ کلام سنانے کے لیے گئے، وزٹ کیے پتا نہیں لاہور کے کس کس علاقے کے اندر ہم نے جا، تو سائیکلیں ہوتی تھیں، تو سائیکلوں کے اوپر سارے بیگ ہم باندھتے تھے، دو بیگ پیچھے رکھے ہوئے، ایک بندہ آگے بٹھایا ہوا سائیکل پہ جا رہے ہیں، فل اس کو لوڈ کیا ہوا، اور وہاں پر جاتے تھے خوشی کے ساتھ خدا کا کلام سناتے تھے، ہمارے اندر شادمانی تھی، ہم اس بات کے لیے خوش تھے کہ ہمارے پاس سائیکلیں ہیں، اور پھر ہم خدا کی شکر گزاری کرتے رہے، خدا نے ہمیں موٹر سائیکلیں دی، اب خدا ہمیں اور آگے لے کر جانا چاہتا ہے، ہاللویہ۔ ہم اس کے لیے شکر گزاری کر رہے ہیں، جو کچھ ہمارے پاس ہے اس کے لیے شکر گزاری کریں، اسی پر قناعت کریں، اسی کے اندر سروائیو کریں، اور پھر آگے دیکھیں خدا ہم کس طرح سے برکت دیتا ہے۔ تو خدا جو ہے وہ جانتا ہے، اور خدا مصیبت میں پناہ گاہ ہے۔ جب آپ کی لائف میں مصیبت آئے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یسوع نے اپنے گیٹ ہمیشہ کھولے ہوئے ہیں، اپنی ذات میں وہ ہمیں چھپا لیتا ہے۔ تو جب آپ کی لائف کے اندر سٹریس آئے، یسوع کی طرف بھاگیں، یسوع فوراً آپ کو اپنی باہوں میں لے لے گا۔ میں نے تو چاہا جس طرح مرغی اپنے بچوں کو پروں کے نیچے چھپا لیتی ہے، اسی طرح تمہیں بھی، لیکن تمہارے بیٹوں نے ایسا نہ چاہا۔ یہ اسرائیلیوں سے خدا بات کر رہا ہے، خدا ایمانداروں سے بھی یہی کہتا ہے، خدا تو چاہتا ہے کہ جب مرغی کو، کبھی آپ نے دیکھا جب وہ چوزوں کو اپنے پروں میں چھپاتی، کسی نے منظر دیکھا؟ کنے ان دیکھے؟ تھوڑے ہی۔ مرغی جو ہے وہ جب اپنے پروں میں چھپا لیتی ہے، دو کام کرتی، اس سے دو کام ہوتے ہیں جس سے چوزے کو فائدہ ہوتا ہے، وہ یہ، پہلے تو وہ پروٹیکشن فیل کرتا ہے، اس کو دشمن، ان تین باتیں، اس کو دشمن ہی نظر آتا، دوسری بات وہ اپنے آپ کو سیکیور فیل کرتا ہے، اسے نظر آتا ہے کہ ہماری ماں ہمارے ساتھ ہے، اور تیسری اس کے جسم کی ہیٹ جو ہے وہ انہیں سکون اور اطمینان دیتی ہے۔ اسی طرح جب ہماری لائف میں دشمن گھیر لیتا ہے، ہم پناہ کے لیے خداوند یسوع کے پاس آتے ہیں، سب سے پہلے تو یسوع اس کو دور کرتا ہے، پھر ہمیں پروٹیکشن کی ضمانت دیتا ہے، اور اس کے بعد وہ ہمیں اپنے پاک روح کے وسیلہ سے اطمینان بخشتا ہے، تسلی دیتا ہے، سکون دیتا ہے، تاکہ ہم اس میں برکت پائیں، بڑھتے جائیں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ میں نے چاہا جس طرح مرغی بچوں کو جمع کر لیتی ہے اپنے پروں کے نیچے، اسی طرح تم بھی آ جاؤ۔ تو جب مصیبت آپ کی لائف میں آئے تو رشتہ داروں کے پاس نہ بھاگیں،
فون نہ کریں, پتہ نہیں کوئی لین آیا, میری کڑی ڈگ گئی سی پوڑیاں تو, انہوں ٹانکے لگ گئے نے 14, تسی آئے نے, گلے نہ کریں. یسو میں آئے, یسو کے پاس ہیں, اس سے کہا خداوند اس تمام نقصان میں بھی تو نے ہماری مدد کی ہے, زیادہ بھی ہو سکتا تھا لیکن تو نے بچایا ہے. پہلی بات خدا میں جانتا ہے, دوسری مصیبت کے دن کیا ہے جی, پناہ گاہ ہے, اور خداوند بھلا ہے. جب تک خداوند کی بھلائی کو میں اور آپ نہیں جانیں گے میرے عزیزو, ہمارا سب کچھ بیکار اور فضول ہے. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں, خداوند کی بھلائی کیا ہے؟ ابھی ہم یہ گیتوں میں گا رہے تھے, کرسمس کے گیتوں میں, خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. تو خدا کی بھلائی یہ ہے کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا دے دیا ہے. خدا خود میرے لیے اور آپ کے لیے انسان بن کے آ گیا ہے, بیت لحم میں پیدا ہوا, اور پھر اس نے دکھ سہا. کس کے لیے؟ میرے لیے اور آپ کے لیے. خدا کی بھلائی ہے. خدا اتنا بھلا ہے, خدا کی جو پرسنالٹی ہے, اس کی جو شخصیت ہے, اس کے اندر بھلائی ہی بھلائی ہے. ہر ایک کام برکت سے بھرا ہوا ہے, بھلائی سے بھرا ہوا ہے. یہ خدا کی ذات کی صفات ہیں. تو میں آپ کو بتاؤں, جتنا زیادہ آپ خدا کو جاننا شروع کر دیں گے اتنا ہی زیادہ آپ خدا پہ ٹرسٹ کریں گے, جتنا کم خدا کو جانیں گے اتنا ہی کم ٹرسٹ ہوگا. اگر آپ یسوع کو چھوڑ کر صرف شاگردوں کی لائف کو پڑھنا شروع کر دیں تو آپ کو یہ بھید سمجھ آ جائے گا. جانتے نہیں تھے, یسوع کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے, بہت سی باتوں کو جانتے تھے, لیکن تو بھی یسوع کی اصل شخصیت سے بخوبی آگاہ نہیں تھے. اور جب آزمائش آتی تھی تو وہ بھاگ جاتے تھے, دوڑ جاتے تھے. لیکن ایک وقت میں جب یسوع مسیح زندہ ہوئے, آسمان پر اٹھا لیے گئے, انہوں نے دیکھا, فرشتوں نے بتایا کہ یہ یسوع دوبارہ آئے گا, یسوع نے ان سے ملاقاتیں کی, تو پاک روح کے وسیلہ سے, اعمال کی کتاب میں لکھا ہے, جب پاک روح ان پر نازل ہوا تو انہیں حقیقت میں سمجھ آئی کہ یسوع کیا ہے. پھر ان رسولوں کی دلیری دیکھنے والی ہے. پھر نہیں وہ پریشان ہوتے, پولوس رسول کو سل پہ لٹا کے بینت پڑ رہے ہیں, بینت مار رہے ہیں, اور کوڑوں سے اس کو انہوں نے چھلنی کر دیا ہے, اس کی ریڑھ کی ہڈی کو کھول دیا انہوں نے. پولوس رسول کے تعلق سے ہسٹورینز بتاتے ہیں اس کی ٹانگیں بھی ٹیڑھی ہیں, چھوٹے قد کا بندہ تھا, اور اتنی دفعہ اس کو بینت لگے ہوئے تھے کہ اس کو چلنے میں مشکل ہوتی تھی, اتنی دفعہ اس کو کوڑے لگ گئے تھے کہ اس کے پیچھے کی چمڑی ساری کھل چکی ہوئی تھی. انجیل کی بشارت دینے کے لیے ڈاکوؤں کے ہاتھوں میں پڑا ہے, سنسان علاقوں کے اندر گیا ہے, سمندر کے اندر پھنس گیا ہے, جنگلوں بیابانوں کے اندر وہ گیا ہے خدا کا کلام سنانے کے لیے. وجہ کیا ہے؟ یسوع کو جان گیا تھا. دمشق کی راہ پر یسوع سے اس کی ملاقات ہوئی, شرح کا عالم بنا ہوا تھا, لیکن دمشق کی راہ پر جب یسوع نے اس کو پکارا تو کہنے لگا کہ تو کون ہے, اے خداوند تو کون ہے؟ تو یسوع نے انٹروڈکشن دیا, اس نے کہا تو جسے ستارہ ہے, جس کے لوگوں کا ستارہ میں وہ ہوں. اور پولوس رسول وہاں پر اپنی زندگی خداوند کے حضور لے آتا ہے, بلکہ وہ نہیں لاتا, خدا ہی انہوں کھچ کے لے آتا ہے. اور جب آ جاتا ہے تو پھر رسول اعظم بن جاتا ہے. ہاللویہ. پھر دکھ سہتا ہے یسوع کے لیے, دنیا کو کوڑا سمجھنے لگتا ہے, وہ تمام شیخی, وہ تمام غرور, وہ تمام گھمنڈ اپنے اندر سے نکال باہر پھینکتا ہے, اور خدا کے لوگوں کے لیے بالکل چھوٹا آدمی بن جاتا ہے. وجہ کیا ہے؟ وہ جان گیا تھا کہ خدا بھلا ہے, یسوع کون ہے. آج ہماری زندگی کے اندر خدا کے تعلق سے علم, کہتے نا اونٹ کے منہ میں زیرہ, وہ بھی نہیں. زیرہ سمجھتے ہیں؟ اونٹ کو دیکھا کبھی؟ اونٹ کا منہ کتنا بڑا ہوتا ہے, اتنا بڑا. اس کے منہ میں زیرے کا ایک دانا رکھ دیں تو اونٹ نو پتہ لگنا, یہ مثال بنی ہوئی ہے اونٹ کے منہ میں زیرہ. تو ہم خدا کو بس اتنا ہی جانتے ہیں. میں تو کہتا ہوں اونٹ کے منہ میں زیرہ بھی کوئی چیز ہے, ہم تو زیرے سے بھی کم جانتے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے خدا کیا ہے. زبور اکاسی کے اندر لکھا, کاش میرے لوگ میری سنتے. آج ہم خدا کی نہیں سنتے, آج ہم اپنے دل کی بات مانتے ہیں, آج ہم اپنے بیوی بچوں کی بات مانتے ہیں, آج ہم اپنے دفتر کے اندر کام کرنے والے لوگوں کی باتیں مانتے ہیں, لیکن خدا کیا کہتا ہے اس سے ہمیں کوئی سروکار نہیں. خدا کیسا ہے ہمیں اس سے کچھ نہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ بس چرچ آئیے, وادی صاحب انج ہاتھ ودان تے کمیٹیاں نکل آ, انج کرن تے گڈیاں آ جانا, انج کرن تے مکان بن جائے. پادری صاحب نے مطلب کی لاٹریاں لائی. میں ایک دفعہ ایک کتاب پڑھ رہا تھا, اس کے اندر اس نے کہا کہ ہم نے سروے کیا, ہم نے لوگوں سے پوچھا کہ آپ کے چرچ جانے کا مقصد کیا ہے, تو کہتا لاکھوں لوگوں میں سے چند سو لوگوں کا جو منشور تھا چرچ کے تعلق سے وہ ٹھیک, باقیوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم چرچ کیوں جاتے ہیں. کئیوں نے کہا جی ہماری بیوی جاتی, اس نے کہا جی آپ بھی چلا کریں, ہم بھی چلے جاتے ہیں. میری بیوی جانتی سی جی, وہ مینوں لڑتی سی میرے نام, میں کہا چلو لڑائی تو مکائیے چرچ ہی چلی. بیوی تو نہیں نا لڑے گی, کم سے کم کہاں گا وے میں چرچ تے جانا شراب پینا, لیکن دینا چرچ بھی تو چلا جانا. یہ نظریات ہیں. اس میں خدا کہاں ہے؟ خدا تو کہیں نہیں. تو جب خدا ہی نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں. خدا کے بغیر ہے کچھ؟ یسوع نے کہا میرے بغیر تم کچھ بھی نہیں کر سکتے. یسوع کے بغیر ہے ہی کچھ نہیں,
جب خدا ہی ہماری لائف میں نہیں ہے, خدا ہمارے ذہنوں میں نہیں ہے, خدا ہمارے دلوں میں نہیں ہے, تو پھر یہاں پر مقصد کیا ہے ہمارا؟ کچھ بھی نہیں ہے, ہم کوڑے کی طرح ہیں. یہاں پہ ایسا نمک ہے جس کا مزہ ہی کوئی نہیں. ہم لوگوں نے کرن جا کے صوفے پہ لیٹے, اب باجی کی نک دے روٹی سے لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں جا کے, نہ کوئی لائف کا مقصد, نہ کوئی برکت. ایک گھر میں گئے تو وہاں پہ وزٹ کرنے کے لیے, تو وہاں پہ ایک بندہ لیٹا ہوا کمبل تان کے, میں کہا باجی ہے کون؟ کہا میرا بھائی آیا ہے, صبح آ کے ستا ہے. اس کا مقصد ہی کوئی نہیں, اس کا بس آ کے بہن کے گھر سو گیا. آوارہ زندگیاں, بیکار زندگیاں, فضول زندگیاں, مقصد ہی کوئی نہیں لائف کا, چلے جا رہے ہیں. 50 ایئرز دا ہو گیا جی, 50 ماری ہے. میں کہندا جی خدا دا شکر ہے 50 ماری ہے. تو میں کہا تجھے 50 ماری ہے تو کیتا کی جے 50 سال؟ پتہ ہی کوئی نہیں, اس کے پاس جواب ہی کوئی نہیں. وجہ کیا ہے کہ وہ خدا کوئی نہیں جانتا. سب سے بڑا المیہ آج کے انسان کا یہ ہے کہ وہ خدا سے دور ہے, خدا کو جاننا نہیں چاہتا. جب ہم خدا کو جاننا شروع کر دیں گے, محبت پیدا کریں گے اپنے دل میں کہ خداوند تو آ میرے دل میں. آپ خدا کو کیسے جان سکتے ہیں؟ اس کا کلام پڑھنے سے. یہ سب سے مؤثر ذریعہ ہے خدا کو جاننے کا. خدا کس طرح لوگوں سے ڈیل کرتا ہے, خدا کس طرح جانوروں کو ڈیل کرتا ہے. لیکن شیر بھی مانگتا خدا سے, دسو یا شیر مانگتا خدا سے تو بندے, بندوں کی نظریں بندوں پر ہیں. ملعون ہے وہ شخص جس کی نگاہ جو ہے وہ کس پر ہے؟ بشر کسی طریقے سے مجھے ترقی مل جائے. لیکن میرے عزیزو, آج بڑی سچائی سے اپنے آپ کو خدا کے زور چکانے کی ضرورت ہے. مجوسیوں کے تعلق سے میں اس دن بتا رہا تھا کہ مجوسی جو تھے وہ خدا مدی یسوع مسیح کے پیدا ہونے سے تقریباً 2.25 سال پہلے وہ ستارہ دیکھ کر چل پڑے. اب یسوع پیدا نہیں ہوا تھا, انہوں نے 2.25 سال پہلے ستارہ دیکھا تھا پورب میں. تو جب انہوں نے ستارہ دیکھا, انہوں نے کہا یہ ستارہ تو عام ستارہ نہیں ہے. تو وہ اس ستارے کو فالو کرنے لگے. اس ستارے کو فالو کرنے کے دوران بہت سی کٹھنائیاں انہیں برداشت کرنی پڑی. دن کے وقت میں ستارہ غائب ہو جاتا تھا, وہ جہاں کہیں بھی ہوتے تھے بیٹھے رہتے تھے, شام کو اب ستارہ نکلے گا پھر فالو کریں گے. ہر وقت ہی نہیں کہ دن کے وقت بھی وہ ستارہ چلتا رہتا تھا, دن کو غائب ہو جاتا. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ لگتا ہے کہ خدا ہمارے آس پاس نہیں ہے. او یہ زندگی کے وہ بڑے کٹھن مراحل ہوتے ہیں, اس کو کہتے ہیں خاردار راستے, ایماندار کی زندگی کے خاردار راستے, جہاں پر اسے نظر آتا ہے کہ صرف مشکلات ہی ہیں, خدا تو کہیں ہے ہی نہیں. لیکن اس وقت بہترین حل یہ ہے کہ بیٹھ جائیں. یسعیاہ کتاب کے اندر لکھا ہے بیٹھ جاؤ اور انتظار کرو. جب ہم بیٹھ جاتے ہیں, انتظار کرتے ہیں, تو پھر رات کے وقت میں پھر ستارہ سامنے آ جائے گا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر وقت خدا کی برکت ہمیں لپیٹے رہے گا, چاروں پاسے برکت ساڑے لگی رہی سی, جو مرضی کر دے رہی برکت نہ لی رہے. مجوسیوں کی لائف سے میں آج کل بڑا سیکھ رہا ہوں کہ مجوسیوں کے ساتھ کیا کیا ہوا ہوگا. میں امیجنیشن میں سوچتا ہوں تو مجوسی جو تھے فالو کر رہے تھے ستارے کو. رات کے وقت سفر کرتے تھے, دن کے وقت میں وہ ریسٹ کرتے تھے, کیونکہ رات کے وقت میں وہ ستارہ ہوتا تھا اس کو فالو کرتے تھے. اور بہت سی پہاڑیاں چڑھی انہوں نے, بہت سی وادیوں کے اندر سے گزرے, بہت سے دریا عبور کیے, بہت سی ندیاں آئی ہوں گی راستے میں, بہت سے جنگلات میں سے گزرے ہوں گے, لیکن تو بھی وہ اس ستارے کو فالو کرتے رہے. میں نے اور آپ نے یسوع کو فالو کرنا ہے. زندگی چاہے کتنی بھی مشکل ہو, اگر آپ ستارے کو دیکھتے رہیں گے تو جنگل تا نظر ہی نہیں آنے گا. آپ کا دھیان در حقیقت آپ جنگلوں میں سے گزر رہے ہوں گے, لیکن آپ کا دھیان ہی نہیں جنگل کی طرف ہوگا, آپ کا دھیان تو یسوع کی طرف ہوگا. تو جب یسوع کی طرف ہوگا تو اسی کہو گے ہیں سفر کر لیا, جائے یسوع دی, ہاللویہ. آپ شکر گزاری کریں گے. راہوں کی زحمتوں کا انہیں کیا ثبوت دوں, راہوں کی زحمتوں کا انہیں کیا ثبوت دوں, منزل ملی تو پاؤں میں چھالے نہیں رہے. جتنی کٹھنائیاں مشکلاتیں دیکھ لی تھیں تو کہتا جب مجھے منزل مل گئی تو مجھے اتنی خوشی ہو گئی چھالے غائب ہوئے, جو چھالے پڑ گئے تھے. کہتا میں ان کو کیا بتاؤں کہ میں کتنا لمبا سفر طے کر کے آیا ہوں, میرے پاس ثبوت ہی ختم ہو گئے. لکھا ہے وہ ان کی آنکھوں کے سب آنسو پہنچ دے گا. ہاللویہ, یسوع میری اور آپ کی آنکھوں کے تمام آنسو پہنچ دے گا اور مجھے اور آپ کو برکت دے گا. ہاللویہ, ہاللویہ. آپ سب خداوند میں مسرور رہیں, خداوند میں شادمان رہیں. خداوند کا پلان یہ ہے کہ وہ آپ کی زندگی کا ایک ایک دکھ ریموو کر دے آپ کی لائف سے. ہاللویہ, خوشیوں سے بھر دے آپ کو, شادمانی سے بھر دے. ہم جہاں جا رہے ہیں وہ بڑی خوبصورت جگہ ہے. ہاللویہ, وہاں پر خوشی اور شادمانی ہے. جو کچھ آپ یہاں پر دیکھنا چاہتے ہیں یہاں پر نہیں ملے گا, وہاں پر ملے گا. ہاللویہ, سو اپنے آپ کو تیار کریں, خداوند کی بھلائی کو جانیں. یہ جان لیں کہ جب آپ کی لائف میں مصیبت آئے گی تو واحد حل خدا کے پاس آنا ہے, یسوع کے پاس آنا ہے, وہ پناہ گاہ ہے. اور یہ بھی جان لیں کہ وہ آپ کو جانتا ہے. ہاللویہ, آپ کی زندگی کی ایک ایک پرابلم اس کے سامنے ہے. بس شکر گزاری سے کہیں خداوند میرا یہ مسئلہ مجھے پتا, تو حل کر دے گا. آگے بڑھتے جائیں, خداوند آپ کو سنبھالے گا. گاڈ بلیس یو.